इमरान के तारीख जहन में जुगनू सा चमका और फिर ये रोशनी आहिस्ता आहिस्ता फैलती चली गई। आंखें खुलते ही उसने लाशऊरी तौर पर उठने की कोशिश की, लेकिन जाहिर है फौलादी रार्स की वजह से वो सिर्फ कसमसा कर ही रह गया। इसके साथ ही उसे पूरी तरह होश आ गया और उसे इस बात का इदराक भी हो गया कि वो इस कमरे में नहीं है जहाँ छत से चटक की आवाज़ सुनकर वो बेहोश हुए थे, बल्कि एक बड़े कमरे में मौजूद हैं जहां वो और उसके साथी उसके करीब ही कुर्सियों पर मौजूद थे और इमरान समेत सबके जिस्म राहत की गिरफ्त में थे और उनकी गर्दनें डलकी हुई थी। सामने कुर्सी पर एक खूबसूरत और नौजवान लड़की बड़े इत्मीनान बड़े अंदाज में बैठी हुई थी। उसने गोद में मशीन पिस्टल रखा हुआ था और वो गौर से इमरान की तरफ देख रही थी। अगर तुमने मुझे इतने गौर से मजीद कुछ देर देखा तो मुझे शर्म आ जाएगी, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। तो सामने बैठी हुई लड़की बेख्तियार चौंक पड़ी। क्या आ जाएगी, क्या मतलब? लड़की ने हैरत भरे लहजे में कहा। शर्म? इमरान ने इस बार बाकायदा शर्माने की एक्टिंग करते हुए कहा। तो लड़की बेख्तियार खिलखिलाकर हंस पड़ी। इसका मतलब है कि तुम हो वो अली इमरान जिसका नाम सुनकर बड़े बड़े एजेंट कांपने लग जाते हैं, लेकिन तुम तो एक मासूम से आदमी हो, बिल्कुल भेड़ की तरह मासूम। लड़की ने मुस्कुराते हुए कहा। पहले अपना तारुफ तो करा दो ताकि मुझे ये मालूम हो सके कि आइंदा मुकाबला हुस्न में कौन पहले नंबर पर आ रही है, इमरान ने कहा। तो लड़की बेख्तियार चौंक पड़ी। चंद लम्हे वो आंखें सुकेड़े शायद इमरान के फिक्रे पर गौर करती रही, लेकिन फिर वो बेख्तियार खिलखिलाकर हंस पड़ी। ओह ओह, इस खूबसूरत अंदाज में तारीफ करने का बेहद शुक्रिया। वैसे मेरा नाम बारबरा है और मेरा ताल्लुक फ्रांस की सरकारी एजेंसी ब्राइट लाइट से है, लड़की ने जवाब दिया। तो इमरान ने बेख्तियार एक तवील सांस लिया। तो बुजुर्गों और अक्लमंदों का कौल तुम्हारी शख्सियत में आकर गलत हो गया है, इमरान ने कहा। तो बारबरा एक बार फिर चौंक पड़ी। क्या मतलब? क्या तुम सीधी बात नहीं कर सकते? क्या मतलब है इस बात का? बारबरा ने चौंक कर कदरे हैरत भरे लहजे में कहा। बुजुर्गों और अक्लमंदों का कौल है कि हुस्न और जहानत एक जगह जमा नहीं हो सकती और आज तक ये कौल हर जगह सच साबित हुआ है, लेकिन तुम्हें देखकर ये कौल गलत हो गया है, इमरान ने अपनी बात की वजाहत करते हुए कहा। तो बारबरा एक बार फिर खिलखिलाकर हंस पड़ी। तुम बड़ी दिलचस्प बातें करते हो, लेकिन अफसोस कि अब तुम्हारी जिंदगी खत्म होने वाली है, बारबरा ने कहा। तुम्हें किस तरह ये बात मालूम हो गई? ये तो इल्मे गैब है कि कौन कब तक जिंदा रहता है और कब मरता है, इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा। कम अज कम तुम लोगों की हद तक ये इल्मे गैब नहीं है, क्योंकि मेरी गोद में मशीन पिस्टल मौजूद है और इसमें मैगजीन भी मौजूद है। मैंने इसका रुख तुम्हारी तरफ करके ट्रैगर दबाना है और तुम मौत का शिकार हो जाओगे, बारबरा ने कहा। आज तक तो मैं तुम्हें इंतहाई ज़हीन समझता रहा हूँ और अपने साथियों के सामने तुम्हारी जहानत के कसीदे पढ़ पढ़ कर मेरी जुबान थक गई है, लेकिन अब तुमने ऐसी बात कर दी है कि मुझे अपनी तारीफ पर शर्म आने लग गई है, इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। क्यों, क्या मतलब? बारबरा ने चौंक कर कहा। इसलिए कि मौत और जिंदगी अल्लाह ताला के हाथ में है, किसी इंसान के हाथ में नहीं। बहरहाल अब ये बता दो कि जब यहाँ एसएस फायर किया गया तो ये रिपोर्ट मिली थी कि कोठी खाली है, क्या तुम इस वक्त यहाँ से कहीं गई हुई थी? इमरान ने कहा। नहीं, मैं वाकई यहाँ थी और मैंने राफ्ट के नंबर 2 मार्टन को खसूसी तौर पर मना कर दिया था कि वो राफ्ट को यही रिपोर्ट दे कि कोठी खाली है, ताकि तुम उसे खाली समझकर यहाँ आ जाओ, बारबरा ने कहा। तो इमरान हैरत भरी नजरों से उसे देखने लगा। राफ्ट से तुम्हारा क्या ताल्लुक है और तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि राफ्ट ने ये चेकिंग कराई है? इमरान को वाकई बारबरा की बात सुनकर बेहद हैरत हुई थी और जवाब में बारबरा ने उसे पूरी तफसील बता दी कि किस तरह उसने मशीन ऑपरेट करके आरएसएस काम चेक करता रहेगा और फिर गाड़ी पर स्टिकर देखकर उसे मालूम हो गया कि ये चेकिंग राफ्ट करवा रहा है और राफ्ट का नंबर 2 मार्टन उसका खास आदमी है। इमरान इस दौरान ये चेक कर चुका था कि कुर्सियों पर मौजूद रार्स का ताल्लुक दरवाजे के साथ मौजूद दीवार पर मौजूद स्विच बोर्ड से है, क्योंकि वहां सुर्ख रंग के मखसूस बटनों की कितार उसे साफ दिखाई दे रही थी। चुनाचे उसने बारबरा से बातचीत के दौरान अपने पैरों को इस तरह आहिस्ता आहिस्ता हरकत देनी शुरू कर दी जैसे वो पैर को आराम देने के लिए ऐसा कर रहा हो, लेकिन इसे कुर्सी के पाए के साथ उस तार की तलाश थी जो ऐसे मैकेनिज्म में लाजमन मौजूद होती हैं। और फिर उसकी बूट की टो ने तार को तलाश कर दिया और फिर उसने बूट की टो को इस अंदाज में एडजस्ट कर लिया कि पैर को एक जोरदार झटका देते ही तार टूट जाए और वह इन डार्ट से आज़ाद हो सके। इसलिए अब उसके चेहरे पर गहरे इत्मीनान के तासुरात उभर आए थे। तुम दरमियान में कहाँ टपक पड़ी थी बारबरा, और तुम्हें इस फार्मूले के बारे में किसने बताया था? इमरान ने कहा। मुझे ऐसी बातों का खुद बहुत इल्म हो जाता है, बारबरा ने कहा। वो फार्मूला तुमने हेनरी से कैसे हासिल कर लिया? इमरान ने कहा। तो बारबरा ने ना सिर्फ हेनरी बल्कि स्टागर के बारे में भी तमाम तफसील बता दी। वो इस तरह मुतमईन बैठी हुई थी जैसे उसे इमरान और उसके साथियों की तरफ से कतन किसी किस्म का कोई खतरा ना हो, जबकि इमरान के साथी होश में आ जाने के बावजूद खामोश बैठे इन दोनों के दरमियान होने वाली बातचीत सुन रहे थे। सुनो बारबरा, अब भी वक्त है कि तुम फार्मूला हमारे हवाले कर दो और खुद एक तरफ हट जाओ, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि तुम जैसी ज़हीन एजेंट
میرے ہاتھوں ضائع ہو جائے، عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا تو باربرا بے اختیار ہنس پڑی۔ تم ضرورت سے زیادہ خوش فہمی میں مبتلا ہو عمران، تم اپنے آپ کو عقل کل سمجھتے ہو، اس لیے تمہارا خیال ہے کہ تم نے اپنے آپ کو آزاد کرانے کا طریقہ سوچ لیا ہے اور اب تم مطمئن نظر آ رہے ہو، لیکن مجھے معلوم ہے کہ تم نے کیا سوچا ہے اور کیا کرنا ہے۔ تم نے گہری نظروں سے سوئچ بورڈ پر موجود مخصوص بٹنوں کی قطار کو دیکھا اور تمہارے چہرے پر ابھر آنے والے مخصوص آثار دیکھ کر میں سمجھ گئی کہ تم نے یہ سمجھ لیا ہے کہ یہ کرسیاں جن پر تم اور تمہارے ساتھی جکڑے ہوئے میکینزم کے تابع ہیں، اس کے بعد تم اپنے پیروں کو اس انداز میں حرکت دینا شروع کر دی جیسے تم تھک جانے کی وجہ سے انہیں حرکت دے رہے ہو، حالانکہ تمہارا مقصد اس تار کو تلاش کرنا تھا جس کا تعلق میکینزم اور کرسی سے ہے۔ پھر یہ تار تم نے تلاش کر دی، اس کے بعد تم نے بوٹ کی ٹو اس میں پھنسا دی اور دوسرا پیر آگے بڑھا کر تم پوری طرح مطمئن ہو گئے کہ تم جس وقت بھی چاہو پیر کو جھٹکا دے کر اس تار کو توڑ دو گے اور اس طرح راڈز تمہارے جسم کے گر سے غائب ہو جائیں گے اور تم مجھ پر اچانک حملہ کر دو گے۔ اس دوران تم مجھ سے باتیں بھی کرتے رہے اور میری باتوں کا جواب بھی دیتے رہے۔ مجھے تسلیم ہے کہ تم میری توقع سے بڑھ کر تیز ہو، لیکن ہر سیر کا سوا سیر بہرحال موجود ہوتا ہے۔ اب میں تمہاری یہ خوش فہمی بھی ختم کر دوں کہ مجھے بھی میکینزم کی ان کرسیوں کی اس کمزوری کے بارے میں علم تھا، اس لیے اس تار کے اوپر میں نے خصوصی طور پر ایسٹاس کور چڑھایا ہوا ہے اور تم بہرحال جانتے ہی ہوگے کہ ایسٹاس تمہارے پیر کے جھٹکے سے تو کیا کسی کلہاڑے کے وار سے بھی نہیں کر سکتا اور نہ ٹوٹ سکتا ہے اور نہ جھٹکے سے اندر تار ٹوٹے گی، اس لیے تم ان راڈز کو کسی صورت نہیں کھول سکتے۔ جہاں تک تمہاری ان دو لڑکیوں کا تعلق ہے تو مجھے معلوم ہے کہ انہوں نے ہوش میں آتے ہی لاشعوری طور پر کوشش کی ہے کہ وہ اپنے نرم و نازک جسم کی وجہ سے کسی طرح ان راڈ سے کھسک کر نیچے یا اوپر کو ہو جائیں، اس طرح جھٹکے سے آزادی حاصل کر لیں، لیکن انہیں ناکامی ہوئی، اس لیے کہ میں نے اس سلسلے میں خصوصی کام کیا ہوا ہے۔ جن کرسیوں پر یہ لڑکیاں بیٹھی ہوئی ہیں ان کے راڈز کو میں ڈبل کر دیتی ہوں اور اس طرح وہ اس قدر تنگ ہو جاتے ہیں کہ انتہائی دبلی پتلی اور نرم و نازک لڑکی بھی اس پہ سے نہیں نکل سکتی۔ جہاں تک تمہارے مرد ساتھیوں کا تعلق ہے انہوں نے سرے سے کوئی کوشش ہی نہیں کی، شاید انہیں تم پر مکمل اعتماد ہے کہ تم ہی سب کچھ کر لو گے، باربرا نے مسلسل بولتے ہوئے پوری تفصیل سے بات کرتے ہوئے کہا تو عمران نے ایک طویل سانس لیا۔ وہ واقعی باربرا کی ذہانت اور مستعدی کا قائل ہو گیا تھا۔ گڈ شو باربرا، تم تو میری توقع سے کہیں زیادہ ذہین ثابت ہو رہی ہو۔ تم جیسی ذہین ایجنٹ کے ساتھ یہ ظلم ہے کہ اسے صرف گریٹ لینڈ تک محدود کر دیا جائے۔ تمہیں تو ایسی تنظیم میں ہونا چاہیے جو بین الاقوامی سطح پر کام کر سکے، عمران نے بڑے تحسین آمیز لہجے میں کہا۔ بے حد شکریہ علی عمران، بہرحال اب کوئی اور سوال رہ گیا ہو تو وہ بھی کر لو تاکہ مرنے سے پہلے تمہارے دل میں یہ حسرت نہ رہ سکے کہ تم نے کچھ پوچھا نہیں، باربرا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ صرف اتنا بتا دو کہ فارمولا کہاں ہے، عمران نے کہا تو باربرا بے اختیار ہنس پڑی۔ فارمولا میرے پاس ہے اور اسی عمارت کے اندر ہے، لیکن اگر میں تمہیں آزاد کر دوں تو تم قیامت تک اسے تلاش نہیں کر سکو گے، باربرا نے کہا۔ کیا تم چیلنج کر رہی ہو مجھے، عمران نے یک لحظ سنجیدہ لہجے میں کہا۔ ہاں، لیکن یہ سن لو کہ اگر تم نے یہ لفظ استعمال کیا ہے کہ اس طرح میں مقابلے بازی کی وجہ سے تمہیں رہا کر کے کہوں گی کہ فارمولا تلاش کرو، تو ایسا ہرگز نہیں ہوگا، تمہیں بہرحال اس کرسی پر ہی مرنا ہوگا، باربرا نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ تم ہمارے ساتھ کوئی معاہدہ کر لو، عمران نے کہا۔ کیسا معاہدہ، باربرا نے چونک کر پوچھا۔ اصل فارمولا تم مجھے دے دو اور اس کی نقل تم رکھ لو، عمران نے کہا۔ اگر ایسا ہو سکتا تو یہ سارا بکھیڑا ہی سامنے نہ آتا۔ جیرمی فارمولا لے کر میرے پاس آیا تھا، وہ ہمارا خاص آدمی ہے۔ اس وقت میرا ارادہ یہی تھا کہ اس فارمولے کی نقل میں لے لوں گی اور اصل جیرمی کے ذریعے تم تک پہنچ جائے گا اور تم مطمئن ہو کر واپس پاکیشیا چلے جاؤ گے، کیونکہ اس وقت تک میں سامنے ہی نہیں آئی تھی، لیکن مسئلہ یہ بن گیا کہ فارمولا ایسے کاغذ پر تحریر ہے جس کی کاپی کسی صورت نہیں ہو سکتی، ورنہ فارمولے کی تحریر ہی غائب ہو جائے گی، اس لیے مجھے جیرمی کو ہلاک کرنا پڑا اور تم نے ہمارا پیچھا شروع کر دیا، باربرا نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ہاتھ سے تو نقل کیا جا سکتا ہے، عمران نے کہا۔ ہاں، لیکن کوئی سائنسدان ہی کر سکتا ہے، میں تو نہیں کر سکتی، باربرا نے کہا۔ میں نے بھی کسی حد تک سائنس پڑھی ہوئی ہے، میں نقل کر دیتا ہوں، عمران نے کہا۔ مجھے معلوم ہے کہ تم نے سائنس میں ڈاکٹریٹ کیا ہوا ہے، لیکن مجھے تم پر اعتبار نہیں ہے، تم جان بوجھ کر نقل میں گڑبڑ کر سکتے ہو، باربرا نے کہا۔ چلو تم اصل رکھ لینا، ہم نقل لے جائیں گے، پھر تو تمہیں کوئی خطرہ نہیں ہے، عمران نے کہا۔ کیا تم اس لیے آفر کر رہے ہو کہ تم موت سے بچ جاؤ، باربرا نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ موت زندگی تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، میں تو کوشش کر رہا ہوں کہ تم جیسی ذہین خاتون زندہ بچ جائے، مجھے ذہانت بے حد پسند ہے، اس لیے میں نہیں چاہتا کہ ذہانت کا خاتمہ ہو جائے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ سوری علی عمران، مجھے تمہاری آفر قبول نہیں ہے اور باقی باتیں ختم۔ ابھی میں نے تمہاری لاشوں کو برقی بھٹی میں ڈال کر راکھ بھی کرنا ہے، کیونکہ یہاں کی پولیس بے حد سخت ہے، اگر تمہاری لاشیں دستیاب ہو گئیں تو مجھے اندر کر دیں گی۔ پہلے بھی میں نے اسٹاگر اور ہنری
دونوں کی لاشیں جلا کر راکھ کر دی ہیں، اور ہاں سن لو، پہلے میں تمہاری ان دونوں عورتوں کو ہلاک کروں گی، پھر تمہارے ساتھی مردوں کی باری آئے گی اور آخر میں تمہارا نمبر آئے گا، باربرا نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے گود میں رکھا ہوا مشین پسٹل اٹھایا اور اس کا رخ سب سے آخر میں موجود صالحہ کی طرف کر دیا۔ اس کے چہرے پر یکلہت صفاقی کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ صرف 1 منٹ رک جاؤ، عمران نے یکلہت چیخ کر کہا تو باربرا نے تیزی سے گردن عمران کی طرف موڑی ہی تھی کہ یکلہت کمرہ کھٹاک کھٹاک کی آوازوں سے گونج اٹھا۔ یہ آواز کرسیوں کے آخری حصے کی طرف آئی تھی، اور اس آواز کے پیدا ہوتے ہی نہ صرف باربرا بلکہ عمران اور دوسرے ساتھیوں کی گردنیں بھی تیزی سے اس طرف کو مڑی، اور دوسرے لمحے عمران کی آنکھیں حیرت سے پھیلتی چلی گئیں کہ صالحہ کے جسم کے گرد موجود راڈز غائب ہو چکے تھے۔ باربرا کے چہرے پر یکلہت انتہائی حیرت کے تاثرات ابھر رہے تھے کہ صالحہ نے اچھل کر باربرا کی طرف چھلانگ لگائی، لیکن دوسرے لمحے مشین پسٹل کی ریٹ ریٹ کے ساتھ ہی کمرہ صالحہ کے حلق سے نکلنے والی چیخ سے گونج اٹھا۔ وہ درمیان میں ہی الٹ کر ایک دھماکے سے نیچے گر گئی تو عمران اور اس کے ساتھیوں نے بے اختیار ہونٹ پیش دیے۔ وہ سمجھ گئے تھے کہ صالحہ اور باربرا کے درمیان کافی فاصلہ تھا، اس لیے جب تک صالحہ اس تک پہنچتی باربرا کو ٹریگر دبانے کا موقع مل گیا تھا۔ اس کے ساتھ ہی باربرا بجلی سی تیزی سے مڑی اور اس نے مشین پسٹل کا رخ عمران اور اس کے ساتھیوں کی طرف کیا ہی تھا کہ دوسرے لمحے وہ چیختی ہوئی کرسی سمیت ایک دھماکے سے نیچے گری۔ فرش پر گر کر ساقط ہونے والی صالحہ اچانک اس طرح اچھلی تھی جیسے بانس سپرنگ یکلہت کھلتا ہے، اور اس پر وہ اس کرسی سے ٹکرائی تھی جس پر باربرا بیٹھی ہوئی تھی، اور باربرا کرسی سمیت نیچے جا گری تھی، لیکن نیچے گرتے ہی اس نے انتہائی ماہرانہ انداز میں کلا بازی کھائی اور وہ اٹھ کر کھڑی ہوئی ہی تھی کہ صالحہ ایک بار پھر پہلے کی طرح کسی سپرنگ کی طرح اچھلی اور باربرا چیختی ہوئی ایک دھماکے سے سائڈ پر گری۔ اس کے ہاتھ سے مشین پسٹل پہلے ہی دور جا کر گرا تھا۔ صالحہ اس سے ٹکر مار کر تیزی سے مڑی اور پھر وہ اس طرف دوڑ پڑی جہاں باربرا کے ہاتھ سے نکل کر مشین پسٹل گرا ہوا تھا۔ اس نے بجلی کسی تیزی سے مشین پسٹل جھپٹا اور پھر مڑنے ہی لگی تھی کہ اس دوران باربرا نے واقعی بجلی کسی تیزی سے ایک بار پھر کلا بازی کھائی اور دوسرے لمحے اس کا جسم اڑتے ہوئے کمرے کے کھلے دروازے سے باہر جا گرا۔ صالحہ مشین پسٹل اٹھا کر تیزی سے گھومی، لیکن اس دوران باربرا ایک بار پھر گھوم کر اٹھی اور بجلی کسی تیزی سے دروازے کے سامنے سے غائب ہو گئی۔ صالحہ مشین پسٹل اٹھائے تیزی سے اس کے پیچھے دوڑی، لیکن دروازے کے قریب پہنچ کر وہ بری طرح لڑکھڑائی اور دھڑام سے فرش پر جا گری۔ صالحہ ہوش میں رہو، باربرا کو چھوڑو اور اٹھ کر اوپر سوئچ بورڈ پر سوئچ بٹن پریس کر دو، عمران نے پہلی بار چیخ کر کہا تو صالحہ نے ایک بار پھر اٹھنے کی کوشش کی، لیکن پھر لڑکھڑا کر گر پڑی۔ اٹھو اٹھو، شاباش، ہمت کرو، عمران نے کہا تو اس بار صالحہ ایک جھٹکے سے اٹھ کھڑی ہوئی اور اس نے اپنا پورا ہاتھ اس طرح سوئچ بورڈ پر مارا کہ جیسے سوئچ بورڈ کو پکڑنا چاہتی ہو، اور اس کے ساتھ ہی اس کا ہاتھ ڈھیلا ہو کر گر گیا۔ اس کا جسم بھی ساقط ہو گیا تھا، لیکن اس کے ساتھ ہی کھٹاک کھٹاک کی آوازوں کے ساتھ ہی جولیا اور تنویر کی کرسیوں کے راڈز غائب ہو گئے تو وہ دونوں اچھل کر آگے بڑھے۔ باقی بٹن پریس کرو تنویر، عمران نے چیخ کر کہا تو تنویر تیزی سے دوڑتا ہوا سوئچ بورڈ کی طرف بڑھا اور اس نے سوئچ بورڈ پر باقی بٹن پریس کر دیے تو عمران اور باقی ساتھی بھی راڈز کی گرفت سے آزاد ہو گئے، جبکہ جولیا دوڑتی ہوئی صالحہ کی طرف بڑھی اور پھر اس پر جھک گئی۔ صالحہ کے پیٹ میں 2 گولیاں لگی تھی اور ان میں سے تیزی سے خون بہہ رہا تھا۔ عمران، صالحہ کی حالت خراب ہے، جلدی کچھ کرو، جولیا نے چیخ کر کہا۔ الماری دیکھو، شاید یہاں کوئی میڈیکل باکس موجود ہو، عمران نے صفدر سے کہا، اور خود وہ صالحہ پر جھک گیا، جبکہ تنویر اور کیپٹن شکیل دونوں دوڑتے ہوئے کمرے سے باہر چلے گئے۔ عمران صاحب، پانی کی بوتلیں تو ہیں لیکن میڈیکل باکس نہیں ہے، صفدر نے کہا۔ وہی لے آؤ، گولیاں اندر نہیں ہیں بلکہ سائڈ سے نکل گئی ہیں، البتہ خون کافی بہہ رہا ہے اور بہہ چکا ہے، عمران نے کہا، اور پھر عمران نے بوتل صفدر سے لے کر اس کا ڈھکن ہٹایا اور پانی صالحہ کے زخموں پر انڈیلنا شروع کر دیا۔ صفدر نے اس دوران دوڑ کر الماری سے 2 بوتلیں مزید اٹھائیں، جبکہ جولیا نے بھی آگے بڑھ کر الماری سے 2 بوتلیں اٹھائیں اور پھر 4 بوتلوں کا پانی ڈالنے کے بعد خون بہنا بند ہو گیا۔ اس کے منہ میں پانی ڈالو، عمران نے اپنی قمیض پینٹ سے باہر کھینچ کر اسے تیزی سے پھاڑا اور پھر اس نے اس کی پٹیاں بنا کر زخموں پر باندھنا شروع کر دیں۔ چند لمحوں بعد صالحہ نے کراہتے ہوئے آنکھیں کھول دیں۔ او یا اللہ، تیرا شکر ہے کہ تم لوگ رہا ہو گئے، صالحہ نے اٹھنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا تو جولیا نے اسے بازو سے پکڑ کر بٹھا دیا۔ تم اس کا خیال رکھو جولیا، میں اور صفدر جا رہے ہیں، عمران نے کہا، اور پھر وہ دروازے کی طرف دوڑ پڑا۔ صفدر اس کے پیچھے تھا، لیکن ابھی وہ تھوڑا ہی آگے بڑھے تھے کہ تنویر اور کیپٹن شکیل واپس آتے دکھائی دیے۔ ان دونوں کے ہاتھوں میں مشین گنیں تھی۔ کوٹھی حالی ہے، وہ نکل گئی ہیں، ہم نے ہر طرف چیکنگ کر لی ہے، تنویر نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ عمران صاحب، ایک کمرے میں ایک مشین موجود ہے اور وہ کام کر رہی ہے، کیپٹن شکیل نے کہا۔ او، کیسی مشین ہے، دکھاؤ مجھے، عمران نے چونک کر کہا۔ اسے میں نے مشین گن کی فائرنگ سے تباہ کر دیا ہے، یہ دونوں مشین گنیں بھی وہاں موجود تھی، کیپٹن شکیل نے کہا تو عمران نے بے اختیار ہونٹ پیش لیے۔ کیا پھاٹک کھلا ہوا ہے، عمران نے کہا۔ ہاں، چھوٹا پھاٹک کھلا ہوا ہے، تنویر نے جواب دیا۔ یہ بہت برا ہوا، اس لڑکی کو اس طرح ہاتھ سے نہیں نکلنا چاہیے تھا۔ بہرحال اب مجھے یہاں سے فارمولا حاصل کرنا ہے، تم ہر طرف پہرا دو، ہو سکتا ہے کہ وہ کسی اور ذریعے سے اندر آئے، عمران نے کہا تو
दोनों ने इस बात पे सर हिला दिए और फिर इमरान वापस मुड़ गया, जबकि तनवीर और कैप्टन शकील बाहर की तरफ मुड़ गए। आप सफदर अब इस फार्मूले को तलाश करें, इमरान ने कहा। मेरा ख्याल है इमरान साहब के अगर फार्मूला यहाँ होता तो ये लड़की इस तरह यहाँ से ना निकल जाती, जबकि उसे मालूम है कि हमारे पास असलहा नहीं है और ये कोठी भी उसकी है, वो असलहा लेकर हमारा मुकाबला कर सकती थी, सफदर ने कहा। नहीं, उसने जिस अंदाज में फार्मूले की बात की थी उससे जाहिर होता है कि फार्मूला यहीं मौजूद है। जहां तक उसके फरार होने का ताल्लुक है तो उसे मालूम है कि अंदर एक मशीन पिस्टल मौजूद है और सालेहा उसके पीछे दौड़ रही है। अब उसे ये तो मालूम नहीं कि सालेहा इस कदर जख्मों के बावजूद जद्दोजहद कर रही है। उसने यही समझा होगा कि वो इसे मार गिराएगी, इसलिए उसने फरार होने में ही आफियत समझी, इमरान ने कहा। तो सफदर ने इस बात में सर हिला दिया। फिर इमरान और सफदर ने पहले पूरी कोठी का चक्कर लगाया, इसके बाद वो इस कमरे में पहुंचकर रुक गए जिसे ऑफिस के अंदाज में सजाया गया था, जबकि इसके अकबी कमरे में वो मशीन मौजूद थी जिसका जिक्र कैप्टन शकील ने किया था और जिसे तबाह कर दिया गया था। मेरा ख्याल है कि फार्मूला इसी कमरे में मौजूद होगा, इमरान ने इधर उधर देखते हुए कहा। यहाँ की तफसील से तलाशी लेनी पड़ेगी, सफदर ने कहा। तुम सालेहा और जूलिया को यहाँ ले आओ, मैं इस दौरान यहाँ की तलाशी लेता हूँ, इमरान ने कहा। तो सफदर सर हिलाता हुआ वापस मुड़ा और इमरान ने बड़े माहिराना अंदाज में तलाशी लेनी शुरू कर दी। थोड़ी देर बाद सालेहा और जूलिया अंदर दाखिल हुई। सालेहा आहिस्ता आहिस्ता चल रही थी, जबकि जूलिया ने उसे बाजुओं से पकड़ा हुआ था। सफदर दूसरे साथियों की तरफ चला गया है, जूलिया ने अंदर दाखिल होकर कहा। तो इमरान ने इस बात में सर हिला दिया। जूलिया ने सालेहा को एक तरफ कुर्सी पर बिठा दिया। यहाँ तो वाकई कुछ नहीं है। थोड़ी देर बाद इमरान ने एक तवील सांस लेते हुए कहा, यहाँ यकीनन तहखाने होंगे, हो सकता है कि उसने फार्मूला वहाँ छुपा दिया हो। जूलिया ने कहा। इमरान साहब, मैं शर्मिंदा हूँ कि बारबरा को कवर नहीं कर सकी, वरना आपको इतनी तकलीफ ना उठानी पड़ती फार्मूले की तलाश में, सालेहा ने कहा। तुम शर्मिंदगी की बात कर रही हो सालेहा, वरना हकीकत यह है कि हम सब शर्मिंदा हैं कि तुम इस कदर जख्मी होने के बावजूद हमारे तहफ़्फ़ुज़ के लिए जद्दोजहद करती रही और हम अहमकों की तरह आंखें फाड़े बेबस बैठे रह गए थे। तुमने वो कारनामा सर अंजाम दिया है कि मुझे यकीन है कि चीफ को जब तुम्हारे इस कारनामे की रिपोर्ट मिलेगी तो वो भी तुम्हें हराज तहसीन पेश किए बगैर नहीं रह सकेगा, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा और सालेहा के सामने कुर्सी पर बैठ गया और उसे बैठते देखकर जूलिया भी साथ वाली कुर्सी पर बैठ गई। सालेहा ने वाकई कारनामा सर अंजाम दिया है। मैंने इससे पूछा है कि आखिर उसने कैसे राज गायब कर लिए तो उसने बड़ी हैरत अंगेज बात बताई है। जूलिया ने मुस्कुराते हुए कहा। तुम बताओ सालेहा, क्या हुआ और कैसे हुआ? तुमने तो मुझे भी वाकई हैरान कर दिया है, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। इमरान साहब, आपकी तरह मैंने भी इस तार को तोड़ने के लिए अपनी जूती की टो तार में फंसा ली थी, क्योंकि मैं आप सबसे जूनियर हूँ और मेरे तजर्बात भी आपसे कम है, इसलिए मैं फारिग औकात में ऐसे हालात से निपटने के लिए नए नए तरीके सोचती रहती हूँ और इन पर तजुर्बात भी करती रहती हूँ। मैंने भी सोचा इस बारे में कि अगर तार पर कोई ऐसा मटेरियल चढ़ा हुआ हो कि वो टूट ना सके तो फिर क्या होगा, और मैंने इस सिलसिले में ऐसे मटेरियल की एक माहिर से डिस्कशन भी की थी। उसने मुझे बताया था कि ऐसा मटेरियल इसे ना तोड़ा जा सके और ना ही काटा जा सके। इसमें बहरहाल एक कमजोरी होती है कि अगर इस पर दबाव डाला जाए तो इसके अंदर इस मटेरियल की गैस का प्रेशर बनना शुरू हो जाता है, और अगर इसका दबाव मुसलसल रखा जाए और बढ़ाया जाए तो प्रेशर इस मटेरियल के अंदर मौजूद तार को तोड़ देता है। मैंने ऐसे तजर्बात किए और इस टास्क पर भी मैंने तजर्बे किए थे। चुनांचे जब बारबरा ने इस बारे में आपको बताया तो मैंने इस पर दबाव डाला, लेकिन जाहिर है फौरन ही ये काम तो नहीं हो सकता था, इसमें काफ़ी वक्त लगता है, और फिर वो अचानक मुझे हलाक करने के मूड में आ गई। बहरहाल अल्लाह ताला का ऐन मौके पर करम हो गया और प्रेशर ने तार तोड़ दिया, जिससे रार्स गायब हो गए। इसके बाद आपको मालूम है कि क्या हुआ? मैंने आखिरी लम्हे तक जद्दोजहद इसीलिए की थी कि अगर मैं जद्दोजहद नहीं करूंगी तो बारबरा हम सबको हलाक करने में कामयाब हो जाएगी, और अल्लाह ताला ने मेरी जद्दोजहद की लाज रख ली, सालेहा ने तफसील बताते हुए कहा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जज़ाकल्लाह।